बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 29 जून है और दिन है हफ्ते का। मैं इससे पहली वीडियो में आपको बता चुका हूं कि जो टेहरान केस में फैसला आया है उसमें आमिर फारूक साहब के मिसकंडक्ट के हवाले से क्या लिखा गया है। इस वीडियो में बात करेंगे इमरान खान साहब कैसे सुरखरू हो गए हैं, मुखालफिन के मुंह में खाक पड़ी है, और ख़ास तौर पर अदालती फैसले के ये टोटल है 54 सफ़ात का फैसला, और इसके जो आखिरी 2 पेजेस हैं इसमें पॉइंट नंबर 9 बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये क्योंकि अदालती लैंग्वेज है तो मैं थोड़ी सी इसको पढ़ने के बाद साथ साथ आपको एक्सप्लेन करता जाऊंगा कि इमरान खान के हवाले से जो टेहरान केस है उसमें असल फैसला आया क्या है और उसमें इमरान खान कैसे सुरखरू हुए हैं, अदालत ने क्या लिखा है। जहाँ पे अदालती लैंग्वेज होगी उसको मैं ज़रा आसान फहम अल्फाज में बता दूंगा। ये फैसला मैं आपको पिछली वीडियो की चीज़ें नहीं दोहराऊंगा, मैं बहुत डिटेल से बता चुका हूँ कि ये वो केस है जिस पे पाकिस्तान के निज़ाम ने, पाकिस्तान के इदारों ने बहुत कोशिश की। इसके लिए एक जज की फैमिली मेंबर को अगवा किया गया, एक और जज की फैमिली को टारगेट किया गया, जजेस को टारगेट किया गया, एक जज को हॉस्पिटल एडमिट होना पड़ा, इतनी उनकी तबीयत नासाज हुई, ब्लड प्रेशर का इशू हुआ उनको, एक जज की फैमिली मेंबर को उठा के उसको करंट लगाया गया, बहुत कुछ हुआ और अदलिया और इदारों के दरमियान लड़ाई का सबब ये फैसला बना। अब आते हैं इस बात पर कि इस फैसले में जो है वो क्या लिखा गया है। वो इन्होंने किया यह है कि उन्होंने मोहसिन अख्तर कैनी साहब ने जो फैसला लिखा है, जिस फैसले से आमिर फारूक साहब ने इख्तलाफ किया था और फिर बेंच तहलील कर दिया था, इस फैसले के पैराग्राफ नंबर 40 में ये कहा गया है कि अवाम की कन्वीनियंस के लिए, आसानी के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो इस जजमेंट के हैं उनको उर्दू में लिखा जा रहा है, और इसको उर्दू में लिखा गया है और ताकि आम फहम लोग जो है इसको समझ सकें। अदालत की जानिब से पहले तो लिखा गया कि रेट ऑफ कोवरांटो जो है उसके काबिल समात और काबिल अमल और काबिल समात होने के लिए साइल को ऐसे गैर मुतनाज़ अमर वाक़या को अदालत के रिकॉर्ड पर लाना ज़रूरी अमर था जिससे मजीद किसी भी किस्म की वजाहत, तफ्तीश, तहकीक ना करनी पड़े और तस्लीम शुदा हक़ाइक़ पर मबनी हो, जिससे इमरान खान का किसी किस्म का कोई अमल कानून से मुतसादिम हो। यहाँ अदालत ये कह रही है कि इमरान खान के हवाले से अगर उसको ये चाहते हैं कि डिस्क्वालीफाई कर दें, हम 62 आर्टिकल 62(1)(f) उस पर लगाएं और इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करें, नाअहल करें, उसके लिए ऐसी चीज़ें अदालत के सामने लाई जाती जो एडमिटेड फैक्ट होती, जिनके बाद कोई तहकीकात, कोई तफ्तीश, कुछ अदालत को ना करनी पड़ती। ऐसा एडमिटेड फैक्ट होता है इमरान खान के खिलाफ कि हम इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर देते। यानी अदालत ये वाज़ेह तौर पर लिख रही है कि इमरान खान के खिलाफ कोई ऐसी चीज़, पूरा निज़ाम जो सबसे तगड़ा केस इमरान खान पर बनाया गया उसमें नहीं ला सका, जिसकी वजह से हम इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर सकें। दूसरे नंबर पे अदालत की जानिब से लिखा गया कि साइल जो मोहम्मद साजिद है, नामालूम शहरी, उसकी तरफ से पेश करदा यकतरफा डिग्री जो एक अदालती फैसले का हवाला दिया जाता है जो 13 अगस्त 1997 का है अमरीकी अदालत का, उसमें लिखा गया है कि वो फैसला जो है पाकिस्तान के कवानीन हैं उनके मुताबिक, उस शराइत के मुताबिक उसको पाकिस्तानी अदालत में साबित करना कानूनी तौर पर लाजमी है ताकि पाकिस्तान में राइज कानून से उस फैसले की तस्दीक जारी हो सके और उसमें दर्ज हकायक यकीनी तौर पर एक इस्तकरार हक की डिग्री की सूरत में इमरान खान के खिलाफ पढ़े और समझे जा सके, जो कि इस वक्त मौजूद नहीं है। यानी जिस अदालती फैसले का हवाला दिया जा रहा है उस अदालती फैसले को पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक उसको यानी वो पाकिस्तानी कवानीन के मुताबिक इस वक्त काबिल अमल नहीं है। वो ऐसा नहीं है कि आप पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक उसको तस्लीम कर सकें और मान सकें, ऐसी कोई चीज़ भी अदालत के सामने नहीं रखी जा सकी। और इससे आप एक और अंदाजा लगाएं कि अदालत कितने अहम पॉइंट लिख रही है। इस सब के बावजूद कोशिश ये थी कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर दें। कोई कानूनी चीज नहीं थी, कोई ऐसी चीज नहीं थी इमरान खान के खिलाफ, कोई एडमिटेड फैक्ट नहीं था। उसके बावजूद जजेस को प्रेशराइज किया जा रहा था कि आप इमरान खान को इस केस को काबिल समाअत करार देके और इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करें। नंबर 3, अदालत की जानिब से लिखा गया है कि जिस अदालती फैसले का आप हवाला दे रहे हैं अमेरिका में, उसको जो है वो वही पाकिस्तान में उसके हवाले से, उस पे इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से, आगे बढ़ाने के हवाले से कर सकता है जो उसमें जो है वो फ्रीक हो, उसमें पार्टी हो, क्योंकि इमरान खान पाकिस्तानी शहरी हैं और पाकिस्तान में मुस्तकिल तौर पर रिहाइश पजीर हैं। और ये जो हमारे सामने दरखास्त गुजार आया है मोहम्मद साजिद, इसका कोई तल्लुक नहीं है उस केस से, और वो क्लेम तो कर रहा है कि वो ये जो जजेस ने नहीं लिखा, मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ कि ये टेहरान के मामू बने हुए थे। ये जो भी केस इस सारे में जिनका ये साजिद वगैरह का अमल दखल था, ये टेहरान के मामू बने हुए थे, लेकिन इनका कोई अमल दखल नहीं था। ये ना उस केस में फरीक थे ना कुछ इनके पास है। चौथे नंबर पे अदालत की जानिब से लिखा गया है कि गैर मुल्की अदालत की यकतरफा डिग्री को अमली तौर पर दुनिया में सिर्फ जो टेहरान है वो ही सिर्फ अपने मजीद किसी कानूनी हक के विरासत के लिए जो है वो इस्तेमाल कर सकती है और वही इसका हक रखती है। कोई भी और शख्स इस पर कोई उसका तल्लुक नहीं है, ना ही वो इसमें कुछ कर सकता है। 5वां पॉइंट जो है वो अदालत कहती है कि साइल अपनी पिटीशन में किसी भी किस्म का गैर मुतनाज़ अमरे वाक़या साबित ना कर सका, जिसके बाद अदालत मौजूदा रिट पिटीशन को काबिल पजीराई के लिए ना तो देख सकती है और ना ही
اس کا آگے عدالت اس کو بڑھا سکتی ہے. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس میں عدالت اس کو پذیرائی دے سکے اس کیس کو. چھٹے نمبر پہ عدالت نے لکھا ہے کہ سائل نے ریٹ پٹیشن میں 4 مختلف پیراگراف میں عمران خان پر الزام زنا، غیر قانونی اور ناجائز رشتوں کے الزامات لگائے ہیں، جس کا نہ تو وہ خود عینی شاہد ہے، نہ ہی وہ اس کا گواہ ہے، نہ ہی اس کی تصدیق بذریعہ کسی تسلیم شدہ عدالتی فیصلے سے ثابت کر سکا. کسی عدالتی فیصلے سے ثابت نہیں کر سکا. آپ دیکھیں کس حد تک دو گھٹیا ترین، ایک عدت والا کیس اس میں بھی. اچھا، اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہ تھا کہ عمران خان کو مورلی جو ہے وہ ڈیمیج کیا جا سکے، لیکن نہیں کر سکے کہ عمران خان پر یہ مطلب اس طرح کی چیزیں. اس میں بھی عمران خان پر جو ہے وہ ریپ کے الزامات، اس میں بھی گھٹیا الزامات. آپ اندازہ لگائیں کہ کس حد تک یہ گر چکے ہیں عمران خان کے خلاف کہ کس طرح کے الزامات لگا رہے ہیں. 7واں پوائنٹ، ساحل نے یعنی محمد ساجد نے عمران خان کی ذاتی زندگی اور کردار پر الزامات لگا کر جو ہے وہ اور اس میں ٹریان کا ذکر کر کے اس کی بھی زندگی پر سوالیہ نشان اٹھانے کی کوشش کی ہے، جس سے اس عورت کی آئندہ زندگی پر گہرے اثرات مرتب ہوں گے، جبکہ تمام الزامات قرآن و سنت کے منافی ہیں اور غیر تسلیم شدہ ہیں، جس کا بارے ثبوت سائل پر ہے. یعنی جو الزامات لگائے گئے ہیں اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. آپ اس خاتون پر بھی الزامات لگا رہے ہیں، اس کی زندگی میں بھی مشکلات پیدا کر رہے ہیں، اور جتنے آپ نے الزامات لگائے ہیں وہ قرآن و سنت کے منافی ہیں اور غیر تسلیم شدہ ہیں. کوئی حقیقت نہیں ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے اس کا آپ کے پاس. اس کے بعد پیراگراف جو پوائنٹ نمبر 8، عدالت لکھتی ہے کہ عدالت عالیہ آئین کے آرٹیکل 199 کے تحت امر واقعہ پر متنازع امر واقعہ پر کسی بھی قسم کے استقرار حق کا فیصلہ دینے کی مجاز نہ ہے، اور نہ ہی ایسے سیاسی فوائد حاصل کرنے والے کسی غیر متعلقہ کارروائی کا حصہ بننا پسند کرتی ہے جس سے معاشرے میں مزید نفرت و بگاڑ کا احتمال ہو. یعنی آپ چاہتے ہیں کہ یہ جو آپ اپنا ڈرٹی کھیل کھیل رہے ہیں، آپ جو گندا گٹر کھیل کھیل رہے ہیں، آپ عدالت کو اس میں استعمال کرنا چاہتے ہیں تاکہ عدالت بھی بدنام ہو، عدالت بھی استعمال ہو اور معاشرے میں مزید نفرت بڑھے، بگاڑ پیدا ہو. اور آپ ایک سمجھتے ہیں کہ جس سے کوئی تعلق نہیں ہے، عدالت بھی آپ کے اس کھیل گندے کھیل کا حصہ بن جائے گا، عدالت آپ کے اس گندے کھیل کا حصہ نہیں بنے گی. پیراگراف نمبر 9 جو پوائنٹ نمبر 9 بہت انپورٹنٹ ہے، لاسٹ پیج جو ہے اس کا جو پوائنٹ نمبر 9 ہے، عدالت نے لکھا ہے کہ سائل کی تمام ریٹ پٹیشن اور بحث اس کی بدنیتی کو ثابت کرتی ہے اور وہ کسی بھی طور پر اپنے آپ کو کسی تیسرے فریق کا اعلی کار ہونے سے الگ نہ کر سکا اور نہ ہی اپنی نیک نیتی ریکارڈ پر ثابت کر سکا. یہ بہت اہم پوائنٹ ہے. محسن اختر کیانی صاحب اور ارباب محمد طاہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو ساجد ہے، جس کی درخواست کو عامر فاروق صاحب نے قابل سماعت قرار دیا، ساجد نہیں ثابت کر سکا کہ وہ کسی کا اعلیٰ کار نہیں ہے، وہ چابی والا کھلونا نہیں ہے، وہ کسی کا تو استعمال نہیں ہو رہا، وہ کوئی چیز ریکارڈ پر نہیں رکھ سکا. یعنی عدالت واضح طور پر ایکسپوز کر رہی ہے، ننگا کر رہی ہے ان لوگوں کو جنہوں نے ساجد کو استعمال کیا کہ ساجد کے پیچھے کوئی لوگ ہیں جو ساجد کو استعمال کر رہے ہیں عمران خان کے خلاف، اور ساجد نہیں ثابت کر سکا کہ وہ نیک نیتی کے ساتھ اس عدالت کے سامنے آیا ہے. اس کے بعد پوائنٹ نمبر 10 میں عمران خان کے بارے میں لکھا عدالت نے کہ عمران خان اس وقت کسی بھی طور پر کسی عوامی عہدے پر نہیں ہے یا ممبر قومی اسمبلی نہیں ہے، لہٰذا موجودہ ریٹ پٹیشن قابل سماعت نہیں ہے. پوائنٹ نمبر 11 میں عدالت نے لکھا ہے کہ عمران خان بطور سربراہ پاکستان تحریک انصاف کوئی بھی ایسا فرض سر انجام نہیں دے رہے جو کو وارنٹوں کے لیے قابل عمل ہو اور مسئول علیہ کو کسی بھی قانونی رائج الوقت آئین کی خلاف ورزی کا مرتکب ثابت کیا جا سکے. یعنی عمران خان جو ہے اس کو کسی طور پہ بھی پاکستان کو جو آئین اور قانون ہے اس کی خلاف ورزی کا مرتکب ثابت نہیں کیا جا سکا اس کیس میں، اور یہ نہیں بتایا جا سکا کہ عمران خان کا کون سا عمل ہے جو آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 کے زمرے میں آتا ہے. مکمل طور پہ ناکام ہوا ہے ساجد عمران خان کو جو ہے وہ آرٹیکل 62-63 کا مرتکب قرار دینے کے حوالے سے. اس کے بعد اگلا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ پیراگراف جو پوائنٹ نمبر 12 ہے کہ عمران خان کا بیان حلفی بمطابق فیصلہ PLD 2018 سپریم کورٹ کے تحت صرف اپنی زوجہ اور مالی طور پر جو ہے وہ کون کون ان کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں اس میں انہوں نے ان کی تفصیلات دی ہوئی ہیں. بیان اور جو وضاحت ہے وہ بیان حلفی میں درج ہے. اور ٹیریان نہ تو عمران خان کی قانونی طور پر بیٹی ثابت ہوئی، نہ ہی مالی طور پر عمران خان پر ڈیپینڈنٹ ثابت ہے، لہٰذا بیان حلفی کے مدرجات درست پائے جاتے ہیں. یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے کہ عمران خان کا جو بیان حلفی ہے اس کو درست عدالت نے قرار دیا ہے کاغذات نامزدگی کے ساتھ، کیونکہ کہیں پر بھی عمران خان کی ٹیریان جو ہے وہ قانونی طور پر عمران خان کی بیٹی ثابت نہیں ہوئی، نہ ہی عمران خان پر ڈیپینڈنٹ ثابت ہوئی ہے. یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے، یہ بہت بڑا پوائنٹ ہے عمران خان کے حق میں، اور سرخرو ہے عمران خان. پھر عدالت نے لکھا ہے پوائنٹ نمبر 13 کہ عمران کے جو درخواست ساجد ہیں وہ عمران خان کے کسی بھی عمل کو اس طرح کے عمل کو ثابت کرنے میں ناکام رہے کہ ٹیریان جو ہے وہ عمران خان کی حقیقی اولاد ہے، اور عمران خان نے اپنی نجی اور عوامی زندگی میں کبھی اس بات کا اقرار کیا ہو یا اس نے اپنی زندگی میں ٹیریان کی نگہداشت یا پرورش کی ذمہ داری نبھائی ہو جس سے اس بات کا اظہار ہوتا ہو کہ وہ عمران خان اس کا والد ہے. ایسی کوئی چیز عدالتی ریکارڈ پر نہیں ہے. اور پھر عدالت نے پوائنٹ نمبر 14 میں لکھا ہے کہ عمران خان عدالت اس پیٹیشن کو عمران خان کی نجی زندگی میں مداخلت قرار دیتی ہے اور ساجد شہری جو آیا ہے ہمارے سامنے اس کی بدنیتی کو عدالت قرار دیتی ہے
اور معاشرتی بگاڑ پیدا کرنے اور مزید سیاسی انتشار کی فضا قائم کرنے کے حوالے سے اور غیر متنازع حقائق ثابت نہ کرنے کی وجہ سے قابل سماعت نہیں سمجھتی اور یہ پیٹیشن خارج کی جاتی ہے۔ عدالت نے یہ واضح طور پر کہا ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف جو اس کی نجی زندگی اور یہ جو گھٹیا چیزیں لائے ہیں وہ اس معاشرے میں مزید بگاڑ پیدا کرنا چاہتے ہیں، افراتفری پیدا کرنا چاہتے ہیں، گھٹیا، نیچ، غلیظ، مکروہ الزامات لگائے گئے ہیں۔ تو یہ جناب فیصلہ ہے، میں نے آپ کو عرض کیا ہے کہ یقین کریں کہ یہ 54 صفحات کا جو فیصلہ ہے، دل تو یہی کرتا ہے کہ اس کا ایک ایک لفظ رپورٹ کیا جائے، اور ہم رپورٹ کریں گے بھی، آپ کو بتائیں گے بھی، لیکن یہ محسن اختر کینی صاحب کا بہت بڑا اور تاریخی فیصلہ ہے۔ تو بہرحال اس پہ مزید بات کریں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر۔ اللہ حافظ۔